اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی بیویوں اور بیٹیوں اور مسلمانوں کی عورتوں سے کہہ دو کہ باہر نکلا کریں تو اپنے چہروں پر چادر لٹکا کر گھونگھٹ نکال لیا کریں, یہ چیز ان کے لیے موجب شناخت و امتیاز ہوگی تو کوئی ان کو ایزا نہ دے گا, اور اللہ بخشنے والا ہے مہربان ہے.